جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی کا. جی شروعات ہے بسم اللہ. جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی کا, اے رات کبھی ہم کو بھی وہ نیند سلا دے. جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی کا, اے رات کبھی ہم کو بھی وہ نیند سلا دے. اسی کے ساتھ میں اپنی نعت پیش کر رہا ہوں. آپ آئے طیبہ میں گھر گھر اجالا کر دیا, آپ آئے طیبہ میں گھر گھر اجالا کر دیا, آپ کے قدموں نے ذرے کو ستارہ کر دیا. شکریہ. آپ کی آمد سے پہلے تھے غلاموں کے غلام, آپ کی آمد سے پہلے تھے غلاموں کے غلام, آپ کی صحبت نے لوگوں کو ستارہ کر دیا, آپ کی صحبت نے لوگوں کو ستارہ کر دیا, آپ آئے طیبہ میں گھر گھر اجالا کر دیا. شکریہ. اگلا شعر دیکھیں. جو کھڑے تھے سامنے لے کر ہزاروں کا ہجوم, جو کھڑے تھے سامنے لے کر ہزاروں کا ہجوم, آپ کے اخلاق نے ان کو ہمارا کر دیا, آپ کے اخلاق نے ان کو ہمارا کر دیا. ابھی اگلے شعر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق کی یہاں بات کی جا رہی ہے. اگر وہاں تک اگر میں پہنچ گیا تو دعا سے نوازیے گا. آپ کے چاچا کو جس نے دی شہادت جنگ میں, آپ کے چاچا کو جس نے دی شہادت جنگ میں, نسبت سرکار نے وحشی کو آلہ کر دیا, نسبت سرکار نے وحشی کو آلہ کر دیا, آپ آئے طیبہ میں گھر گھر اجالا کر دیا. پھر رہے تھے ہاتھ میں تلوار لے کر جب عمر, پھر رہے تھے ہاتھ میں تلوار لے کر جب عمر, آپ کی صحبت نے ان کو ہم نوالا کر دیا, آپ کی صحبت نے ان کو ہم نوالا کر دیا. نعت کا آخری شعر. آپ کی تعریف کیا کر پائے گا بندہ نواز,
आपकी तारीफ क्या कर पाएगा बंदा नवाज, आपने आते ही दुनिया में उजाला कर दिया, आपने आते ही दुनिया में उजाला कर दिया। आप आए तैबा में घर घर उजाला कर दिया, आपके कदमों ने जर्रे को सितारा कर दिया। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शुक्रिया।